نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون صدق الله العظيم میرا قابل احترام بزرگو, رمضان المبارک اور اعتکاف کے اعمال میں سے ایک خاص عمل قرآن کریم کی تلاوت بھی ہے. قرآن کریم لوہے محفوظ سے آسمان دنیا پر رمضان المبارک میں نازل ہوا ہے. دوسری آسمانی کتابیں توریت, زبور, انجیل بھی رمضان شریف میں نازل ہوئی ہیں, اور دیگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر جو صحیفے نازل ہوئے تھے, جو 17 سے لے کر 21 تک ہیں, وہ بھی رمضان شریف میں نازل ہوئے ہیں. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا رمضان شریف سے خاص تعلق اور خاص جوڑ ہے. اور یہ بھی مشہور و معروف ہے کہ ہر رمضان میں جبرائیل امین آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کریم کا دور فرماتے ہیں. جس سال آپ کا وصال ہوا ہے اس سال 2 مرتبہ انہوں نے آپ کے ساتھ قرآن شریف کا دور فرمایا ہے. اس لیے رمضان شریف میں اور خاص طور سے اعتکاف میں زیادہ سے زیادہ قرآن شریف کی تلاوت کرنی چاہیے, اور قرآن شریف کی تلاوت کا عمل رمضان شریف کے ساتھ مخصوص نہیں ہے, بلکہ سارے سال یہ ہمارا عمل جاری اور ساری رہنا چاہیے. اور ہمیں اعتکاف میں یہ سبق لے کر جانا چاہیے کہ آئندہ انشاءاللہ ہم روزانہ بلا ناغہ قرآن شریف کی تلاوت کیا کریں گے. قرآن کریم کے 3 حق ہیں جو ہمیں ادا کرنے چاہیے. ایک حق تو یہ ہے کہ قرآن شریف کی باقاعدہ روزانہ تلاوت ہونی چاہیے, اور یہ تلاوت تجوید کے ساتھ ہونی چاہیے. اور تجوید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قرآن شریف میں جتنے کلمات ہیں ان میں جتنے حروف ہیں ان کو ان کے مخارج سے صحیح ادا کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے, جو کہ ضروری ہے. اسی طرح ان کی کچھ صفات ہیں ان کو ادا کرنا چاہیے, ان کا ادا کرنا بھی ضروری ہے. ایسی غنہ اخفا اظہار کرنا بھی یہ ضروری ہے. ان 3 چیزوں کے ادا کرنے کو تجوید کہتے ہیں, اور یہ بغیر استاد کے عام طور پر آدمی کو یہ چیزیں حاصل نہیں ہوتی. قرآن شریف کی تلاوت تو مستحب ہے, لیکن تجوید سے پڑھنا فرض ہے. اس فرض کی ادائیگی میں عام مسلمانوں سے بہت زیادہ کوتاہی ہوتی ہے. 99% مسلمان قرآن شریف غلط پڑھتے ہیں, عورتیں مردوں سے زیادہ غلط پڑھتی ہیں. بس 1% بمشکل مرد عورت ایسے ہوں گے عام مسلمانوں میں جو تجوید سے قرآن شریف پڑھتے ہوں, ورنہ 99% عام مسلمان خواتین و حضرات خلاف تجوید قرآن شریف پڑھتے ہیں, اور اس طرح سے وہ گنہگار ہوتے ہیں.
یہاں اعتکاف میں بھی الحمدللہ اس کا انتظام کیا گیا ہے کہ اگر کوئی ضروری تجوید سیکھنا چاہے تو 10 دن میں قاری صاحب انشاءاللہ تعالیٰ ضروری تجوید آپ کو سکھا دیں گے. روزانہ کلاسیں لگ رہی ہیں, زیادہ جس کی تجوید صحیح نہ ہو یا خلاف تجوید پڑھتا ہو اس کو چاہیے کہ وہ صحیح کر لے, ورنہ رمضان کے بعد بھی بہرحال یہ ضروری ہے. اور جو قرآن شریف کا وہ حق ہے جس کا ادا کرنا فرض ہے, بھائی نہیں ادا کریں گے تو گنہگار ہوں گے, اور اب تک تو بہت گناہ ہو گیا, مزید گناہ نہیں کرنا چاہیے. اور ہماری اصلاح کا یہ بھی ایک لازمی حصہ ہے کہ ہمارا قرآن شریف تجوید کے مطابق ہو, خلاف تجوید نہ ہو. تو ایک حق تو قرآن شریف کا یہ, دوسرا قرآن شریف کا حق یہ ہے کہ اس کو سمجھا جائے کہ اللہ پاک نے جو کلام پاک ہمارے پاس بھیجا ہے اس میں اللہ پاک نے کیا فرمایا ہے, کن باتوں کا حکم دیا ہے, کن باتوں سے منع کیا ہے, کیا فرمایا کیا نہیں فرمایا, ہمیں معلوم ہونا چاہیے. اس کا آسان طریقہ یہی ہے کہ ہم اردو کی معتبر اور مستند تفاسیر اور ترجموں کا مطالعہ کریں. تفاسیر میں تفسیر عثمانی معرف القرآن مشہور و معروف ہے, اور حضرت مولانا محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم کا آسان ترجمہ قرآن کریم بھی بہت ہی عمدہ ہے, بہت ہی آسان ہے. اس کا مطالعہ کرنا ہمارے لیے انشاءاللہ تعالی اس حق کے ادا کرنے کے لیے کافی ہے. البتہ اس میں یہ احتیاط ضروری ہے کہ اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو اپنی عقل کے گھوڑے نہ دوڑائیں, اور اپنی عقل سے کوئی مطلب نکالنے کی کوشش نہ کریں, بلکہ علماء سے رجوع کر کے اس کا مطلب سمجھ لیں. اور تیسرا حق قرآن شریف کا یہ ہے کہ اس پر عمل کیا جائے, کیونکہ اللہ پاک نے اس کلام پاک میں اپنے احکام ہم کو عطا فرمائے ہیں. نماز کا حکم ہے, روزے کا حکم ہے, زکوٰۃ کا حکم ہے, حج کا حکم ہے, روزے کا حکم ہے. قرآن شریف احکام سے بھرا ہوا ہے, فلاں چیز سے بچو, فلاں چیز سے بچو, فلاں چیز حرام ہے, فلاں چیز حرام ہے, فلاں چیز ناجائز ہے, فلاں چیز ناجائز ہے. تو عوامر و نواہی سے قرآن شریف بھرا ہوا ہے, اسی کی تفصیل احادیث کے اندر ہے, اسی کی تفصیل حضرات فقہ کرام رحمہ اللہ نے فقہ کے اندر بیان فرمائی ہے. اور اصل حق قرآن شریف کا یہی ہے, اور اس کا طریقہ بھی یہ ہے کہ علماء سے رابطے میں رہیں, کوئی کام اگر کرنا ہو تو ان سے پوچھ پوچھ کے کریں, کیونکہ عام لوگ قرآن و حدیث کا پورا علم حاصل نہیں کر سکتے, نہ ان پہ فرض ہے, نہ ان پہ فرض ہے. لہذا ان کا کام تو یہ ہے کہ علماء حق سے اپنے آپ کو وابستہ رکھیں, اور چاہے معاملات ہوں, چاہے معاشرت ہوں, چاہے کوئی اور چیز ہو, عبادات ہوں, جب کوئی کام کرنا ہو تو پہلے آ کے معلوم کر لیں, اور معلوم کرنے کے بعد جس طرح وہ بتائیں اس طرح کرنا چاہیے. اگر پہلے کر لیں تب بھی آ کر کے پوچھ لیں, اگر غلط ہو گیا تو اس کو صحیح کر لیں, صحیح ہو گیا تو تصدیق ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. قرآن شریف کا یہ بھی حق ہے. اور کلام پاک افضل الذکر ہے, یہ جتنے بھی اذکار ہیں اس میں قرآن شریف سب سے افضل ہے, اس لیے کہ خود اللہ تعالیٰ کا اپنا کلام ہے. اور جتنی توجہ اللہ تعالیٰ قرآن شریف پڑھنے والے کی طرف دیتے ہیں کسی کی طرف نہیں دیتے, اور جتنا قرب بندے کو قرآن کریم کی تلاوت سے ہوتا ہے کسی سے بھی نہیں ہوتا. جتنے بھی اور نفل اعمال ہیں, نفل اعمال میں سب سے زیادہ قرب اور نزدیکی بندے کو قرآن شریف کی تلاوت سے حاصل ہوتی ہے. اس سلسلے میں ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ, امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے واقعے اکثر سنایا کرتے تھے, اور یہ حضرت حمید رحمۃ اللہ علیہ کے مواعظ میں بھی ہے. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ چوتھے امام ہیں, پہلے امام حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, پھر حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ, پھر حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ, پھر امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ. چاروں کے چاروں جیسے فقہ کے اندر امام اور مجتہد ہیں, ایسی اعلیٰ درجے کے کامل اولیاء اللہ میں سے بھی ہیں. تو حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا یہ مقام ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے, ان کو خواب میں 99 مرتبہ اللہ تعالیٰ کی زیارت ہوئی. جب 99 مرتبہ ان کو زیارت ہو گئی تو انہوں نے دل میں سوچا کہ اگر اللہ پاک نے مزید فضل فرمایا اور 100ویں مرتبہ ہی مجھ کو زیارت ہوئی تو میں اللہ تعالیٰ سے ایک سوال کروں گا, ایک بات دریافت کروں گا. اللہ تعالیٰ کا فضل ہوا اور 100ویں مرتبہ بھی ان کو اللہ تعالیٰ کے خواب میں زیارت ہو گئی.
تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دریافت کیا کہ پروردگار عالم وہ کون سا عمل ہے جو سب سے زیادہ بندے کو آگے قریب کرنے والا ہے؟ تو اللہ پاک نے فرمایا تلاوت القرآن، قرآن کریم کی تلاوت. تو پھر انہوں نے ایک سوال اور کیا کہ بفہمن او بلا فہمن، سمجھ کر پڑھنا بندے کو اللہ تعالیٰ کی زیادہ قریب کرتا ہے یا بغیر سمجھے پڑھنا بھی قریب کرتا ہے؟ تو اللہ پاک نے جواب دیا بفہمن او بلا فہمن، چاہے کوئی سمجھ کر پڑھے چاہے بغیر سمجھے پڑھے، نفس تلاوت کا عمل بندے کو اللہ تعالیٰ کی سب سے زیادہ قریب کرنے والا ہے. تو بھائی یہ عمل اتنا ہے کہ جتنا آدمی تلاوت کرتا ہے اتنا ہی اللہ تعالیٰ بندہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی توجہ سب سے زیادہ اس بندے کی طرف ہوتی ہے جو اسے کلام پڑھتا ہے. اس لیے ہم سب کو قرآن شریف بھی اعتکاف میں پڑھنا چاہیے، اور اعتکاف کے بعد بھی ساری زندگی اس کا معمول بنانا چاہیے. پہلے زمانے میں تو عام مسلمانوں کے گھروں میں گھر کے سارے افراد کا یہ معمول ہوتا تھا کہ سویرے فجر کی نماز مرد حضرات جماعت سے پڑھتے، اور پھر مرد حضرات بھی اور گھر میں خواتین بھی بچے بھی لڑکے بھی لڑکیاں بھی سب پہلا کام قرآن شریف کی تلاوت کرتے تھے، اس کے بعد پھر دوسرے کام ہوتے تھے. اور اب بالکل ہی یہ نیک رسم جو ہے ختم ہو چکی ہے. اب سویرے اٹھنے کا رواج ہی ختم ہو گیا ہے، عموماً نماز بھی نہیں پڑھتے ہیں، اور اگر پڑھتے ہیں تو اکثر نماز قضا پڑھتے ہیں، اور جب قضا پڑھیں گے تو تلاوت کب کریں گے؟ تو اس طرح ہمارے گھر جو ہیں وہ قبرستان بن گئے ہیں، اور قرآن کریم کی تلاوت ہمارے گھروں سے نکل چکی ہے اللہ ماشاء اللہ. لہٰذا دوبارہ اس عمل کو زندہ کرنا چاہیے، اور اپنے گھروں میں بھی اور اپنی مسجدوں میں بھی سویرے سویرے قرآن شریف کی تلاوت کا معمول بنانا چاہیے. اللہ تعالیٰ توفیق عمل عطا فرمائے. دعا فرمائے اللهم لك الحمد لا نسي ثناءً عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم لك الحمد لا نسي ثناءً عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما، اور ہم سب کی ہمارے والدین ہمارے اہل عیال کی کامل مغفرت فرما، اور ہم سب کو یا اللہ صبح شام اپنے کلام پاک کی تجوید کے ساتھ تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو ضروری تجوید سیکھنے کی توفیق عطا فرما، اپنا کلام پاک صحیح کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اس گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ قرآن شریف کی دائمن دائمن تلاوت کی، اس کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب کو خاتمہ کامل و خالص ایمان پر فرما، اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرما، دونوں جہاں میں عافیت نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کو تقائے رمضان میں شامل فرما، ہم سب کو تقائے رمضان میں شامل فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على النبي الكريم محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، امين برحمتك يا